आमदीद। मेरे साथ मौजूद हैं आज डॉक्टर मुफ्ती यासिर नदीम उल वासदी साहब। पिछले दिनों मैंने मिरर टाइम्स पर एक वीडियो में तबसरा किया था कि डॉक्टर मुफ्ती नदीम उल वासदी साहब का कहना है मुस्लिम पर्सनल लॉ का इस्लामी तशख़्ख़ुस से ताल्लुक़ नहीं है। इसी तरह अमेरिका और भारत के हवाले से उन्होंने मिसाल भी दी थी। काफ़ी तनाज़ुर भी हुआ सोशल मीडिया पर, और इस वक्त मैंने चाहा कि खुद बराह रास्त मुफ्ती साहब से बातचीत करते हैं कि उनका मौक़िफ़ क्या है, क्योंकि उन्होंने अपनी एक तहरीरी वज़ाहत भी जारी की थी और उनका कहना था कि मैं किसी और पस मंज़र में कह रहा था, इसको कुछ और समझ लिया गया है, मेरी मंशा वो नहीं थी। और हाल ही में मुफ्ती साहब की तरफ से अपडेट भी सामने आया कि उन्होंने अपने यूट्यूब से उस 12 मिनट के क्लिप को भी डिलीट कर दिया है, जिसके शुरू के 3-4 मिनट में बात समझी जा रही थी कि वो एक तरह से ये बात कह रहे हैं कि अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड नाफिज हो जाता है तो उससे भारत के मुसलमानों के इस्लामी तशख़्ख़ुस पर कोई असर नहीं पड़ेगा, या जिस तरह मुसलमान अमेरिका और दूसरे मुल्कों में रहते उस तरह यहाँ भी रह लेंगे। तो बराह रास्त मौजूद है मुफ्ती यासिर नदीम उल वासदी साहब, उनसे बातचीत करते हैं। हमारे बहुत सारे व्यूअर्स की भी ख्वाहिश थी कि आप उनको बुलाइए, उनसे बातचीत कीजिए, और ताकि वो अपने मौक़िफ़ की खुद वजाहत कर सके। मुफ्ती साहब, मिरर टाइम्स में खुश आमदीद। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि जो आपकी वीडियो को लेकर के लोगों में बेचैनी थी, परेशानी थी कि आप जो जमहूर की राय है या हिंदुस्तान में जो यूसीसी के खिलाफ एक लड़ाई लड़ी जा रही है उससे हट करके लोगों को एक राय दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि इसका विरोध करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप इख्तलाफ भी करेंगे, इसकी मुखालफत करेंगे, प्रोटेस्ट करेंगे, तब भी सरकार इसको नाफिज करने में कामयाब हो जाएगी। तो असल आप कहना क्या चाह रहे थे? मैं जज़ाकुमुल्लाह खैरन, आपने मुझे इनवाइट किया सबसे पहले, और जहाँ तक आपके इस सवाल का ताल्लुक है तो मैं ये समझता हूँ मेरी अपनी दानिस्त के एतबार से जो मौक़िफ़ मैंने इख्तियार किया है इस पूरी कंट्रोवर्सी के दौरान, और वो मौक़िफ़ पहले अगरचे निकल कर सामने नहीं आया था, लेकिन हर शर से कुछ न कुछ खैर बरामद होती है, वो मौक़िफ़ शायद ही किसी और ने इख्तियार किया हो, और वो ये कि मैं ये समझता हूँ कि यूसीसी की हिमायत या मुस्लिम पर्सनल लॉ की जो मुखालफत है वो करीब बकुफ़्र है, और उसकी वजह यह है कि ये उन मसाइल का इनकार है कि जो कुरान और सुन्नत के ऊपर मबनी है, और सुन्नत भी वो जो तवातुर के साथ हम तक पहुंची है, और ऐसी किसी भी चीज़ का इनकार शरीयत की ज़बान में कुफ्र होता है। तो ये कहना कि मैं यूसीसी की किसी भी नाहिए से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हिमायत करता हूँ जबकि मेरा मौक़िफ़ इतना सख्त हो, ये दुरुस्त नहीं है। मेरी वीडियो किसी शख्स ने जो लाइव स्ट्रीम थी उसमें से 3 मिनट 18 सेकंड की वीडियो काट कर पब्लिक कर दी और उसको वायरल कर दिया। ये तासुर देने की कोशिश की कि मैं गोया के मुसलमानों को ये कह रहा हूँ कि नहीं, आपको मुखालफत करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको एहतजाज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको ईमेल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जबकि उसी वीडियो में मैं ये भी कह रहा हूँ कि जो मुस्लिम तंजीमें हैं उन्होंने जो भी तरीक़ा-ए-कार इख्तियार किया है उसकी हिमायत करनी चाहिए। कल भी मैंने कल और परसों ट्विटर स्पेस पर इसी मौक़िफ़ को रखा कि जो भी मुस्लिम तंजीमें अपनी स्ट्रैटेजी बनाती हैं उस स्ट्रैटेजी के साथ मुसलमानों को साथ में आना चाहिए। नहीं, असल आपकी वीडियो से मैसेज चला गया कि चूंकि आपने कह दिया कि बीजेपी चाहेगी तो उसको नाफिज कर देगी, आप इसको रोक नहीं सकते, तो उससे लोगों को समझ में आया कि जब हुकूमत पावरफुल है, ताकत में है, उसके पास अक्सरियत है, तो कोशिश करना एक तरह से जाया हो जाएगी। तो इस वजह से लोगों में कहीं ना कहीं मैसेज गया होगा। खैर आपने जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। ये मैसेज उस वक्त जरूर जाएगा जबकि आप सिर्फ उसी वीडियो को देखेंगे जो 3 मिनट 18 सेकंड की है। लेकिन अगर आप पूरे कॉन्वर्सेशन को देखेंगे कि एक आदमी आकर ये कह रहा है कि भाई अब तो तुम्हारी शरीयत गई, अब तुम कैसे करोगे, तो अब उसके जवाब में हम ये कहेंगे कि तुम कानून बनाओ, हम अगर कुरान और सुन्नत पर हमारे लोग चलने वाले होंगे तो तुम्हारे कानून बनाने से हमारे ऊपर धेले का फर्क पड़ने वाला नहीं है। आप अगर इस सवाल और जवाब दोनों को सामने रखेंगे तो वो मैसेज नहीं जाएगा। मुझसे मुस्लिम पर्सनल किसी का सवाल था और उसका आपने जवाब दिया, लेकिन एक्चुअली जो आपने यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करवाई थी उसमें सवाल मिस था, जिसकी वजह से लोगों की गलतफहमी हुई। नहीं, वो जो वीडियो चली है कि जिसको आपने भी ट्वीट किया और बाकी लोगों ने भी ट्वीट किया, उस वीडियो में सवाल है ही नहीं, और वो वीडियो मैंने अपलोड नहीं की है। वो कहां से आई है, किसने की? आपके यूट्यूब पर 12 मिनट की वीडियो का अपलोड थी, गालिबन उसके शुरू के 4 मिनट में बातें थी। उसमें सवाल है, आप अगर उसको देखेंगे उसमें ये एतराज है, और सामने वाला गालिबन एक शख्स है जिसकी आईडी काफिर के नाम से थी, क्या थी, वर्मा कोई करके आया था, तो उसने ये सवाल किया था, तो वो मौजूद है। तो कहने का मकसद ये है कि अगर मान ले मैं एक वीडियो बना रहा होता है यूसीसी के ऊपर और उसमें मैंने सिर्फ इतनी बात की होती और मैं रिलीज कर देता, तो अब ये मेरा मौकिफ था। लेकिन अगर वो सवाल और जवाब के कॉन्टेक्स्ट में है तो अब मेरा मौकिफ वो नहीं है जो खाली पेश किया गया है, जबकि मैं अपने मौकिफ की तहरीरी
तकरीरी कई मरतबा वजाहत कर चुका हूँ, ट्विटर के ऊपर भी और एक्चुअली आपकी जो वीडियो शुरू हुई ना वहीं से, शायद वो जो सवाल का जो हिस्सा बता रहे हैं वो बाद में एडिट में लाया गया होगा, शुरू वहीं से हुई, इस वजह से लोगों को गलत फहमी हुई जो वीडियो थी आपके यहाँ। खैर मुफ्ती साहब, आप उस वीडियो में भी कह रहे थे कि जो मुस्लिम पर्सनल लॉ है उसका इस्लामी तशख्खुस से ताल्लुक नहीं है। आपका क्या मौक़िफ़ इस बारे में? जैसे कि हिंदुस्तान में जो इस वक्त तमाम तंजीमों का मौक़िफ़ हो यही कि मुस्लिम पर्सनल लॉ को मजहब से जोड़ा गया है और 150 सालों से तकरीबन इसी मौक़िफ़ की बुनियाद पर यहाँ के दस्तूर में मुस्लिम पर्सनल लॉ की आज़ादी दी गई है मुसलमानों को। मैं इस सवाल का जवाब देने से पहले एक चीज का इजाफा और करना चाहूंगा कि आपने शुरू में भी कहा कि मैंने वो वीडियो डिलीट कर दी है। देखिए, मेरा जो कौल है वो कोई मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह नहीं है। अगर मान लीजिए मेरी किसी बात से एक आदमी भी जो मुस्लिम कम्युनिटी का एक मुत्तफ़िक़ा स्टैंड है उसके मुखालिफ तासुर लेता है, तो ये मेरी बात के वापस लेने के लिए काफी है। यानी एक आदमी भी अगर जिसकी बात में वजन है, अगर वो गलत तासुर ले रहा है तो मुझे ये चाहिए कि मैं अपनी बात को अपने उस मंजर से हटा दूं, क्योंकि उससे एक आदमी ने गलत तासुर लिया है। तो इसलिए एक तो बात ये। दूसरी बात, इस्लामी शनाख्त का मसला। यहां मैं उसूली गुफ्तगू करना चाहूंगा और मुझे इख्तिलाफ होगा बहुत से मुफक्किरीन से और उलमा से, और वो ये कि हम जिस निज़ाम में रहते हैं, सेक्युलर निज़ाम में, चाहे वो आप इंडिया में रहें या अमेरिका में या बरतानिया, किसी भी दूसरे मुल्क में जहां जहां सेक्युलरिज्म है, हम अपने मसाइल को अपनी शनाख्त की बुनियाद पर उठाते हैं। ये कहते हैं कि ये हमारी शनाख्त है। मसलन हिजाब का मसला जब चला तो ये कहा गया कि ये एक इस्लामिक आइडेंटिटी है। ये जो आइडेंटिटी पॉलिटिक्स है ये इस्लामी नुक्ता नज़र से बिल्कुल गलत है। उसकी वजह यह है कि इस्लाम में जो आइडेंटिटी का आप तर्जुमा करेंगे टेक्निकल टर्म में, वो है शिआर। तो अब हमारे जो शायर हैं उनमें मसलन अजान है, दाढ़ी है, टोपी है, ये हमारे शायर हैं कि जिनको देखकर ये लगता है कि हाँ भाई ये बंदा मुसलमान है। लेकिन मसलन नमाज पढ़ना, ज़कात देना, हज करना, इस्लाम का कानून विरासत, कानून वसीयत, रोज़ा रखना वगैरह वगैरह जितने भी आइली या पर्सनल लॉज हैं, ये शायर या आइडेंटिटी नहीं है, बल्कि ये फ़राइज़ और वाजिबात के ज़मीन में आते हैं। और आइडेंटिटी की जो डेफिनेशन है, अगर आप गूगल के ऊपर थोड़ी सी भी सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा कि culture and personal choices are the main points that form personal identity। अगर सकाफत या जो जाती राय होती है वो पर्सनल एक इंसान की आइडेंटिटी बनाती है। तो जब हम ये कहते हैं कि जी ये हमारी आइडेंटिटी है, तो हम गोया कि ये बता रहे हैं लोगों को कि ये हमारी पर्सनल चॉइस है, और पर्सनल चॉइस में आपको इख्तियार होता है, आप करें तो भी ठीक है, ना करें तो भी ठीक है। तो फिर आपको पब्लिक ऑर्डर का हवाला दिया जाता है या इंस्टीट्यूशन के ऑर्डर का हवाला दिया जाता है और ये कहा जाता है कि भाई आप अपनी पर्सनल चॉइस अपने पास रखें, अपने घर पर प्रैक्टिस करें। जब आप पब्लिक में आएंगे तो फिर आपको जो है वो कलेक्टिव ओपिनियन को फॉलो करना पड़ेगा। हम ये कह रहे हैं कि ये मसाइल हमारी शनाख्त यानी आइडेंटिटी का मसला नहीं है, ये हमारे इसेंशियल्स हैं, ये हमारे फराइज हैं। तो जब जिस तरीके से मान लीजिए अगर कोई हुकूमत ये कानून बना दे कि आप नमाज नहीं पढ़ सकते, तो क्या आप नमाज पढ़ना छोड़ देंगे? या अब ये कहा जाएगा कि नहीं, अब चूंकि हुकूमत ने कानून बना दिया अब तो हम नमाज पढ़ ही नहीं सकते? ऐसा नहीं होगा। आप नमाज पढ़ेंगे, आप उसके लिए आखिरी दम तक जाएंगे, लेकिन नमाज पढ़ेंगे। ये मैंने एक मिसाल दी, क्यों? इसलिए कि नमाज फर्ज है। ऐसे ही जो और अहम इसकी अहमियत में इजाफा किया, और यही सबका मौक़िफ़ भी है कि जो मुस्लिम पर्सनल लॉ है वो मजहब का हिस्सा है। जिस तरीके से नमाज रोजा मजहब का हिस्सा है, उसी तरीके से इस्लामी निज़ाम के मुताबिक शादी करना या तलाक का होना या खुला के मसाइल या विरासत के मसाइल है, उसी तरह है। और यही लड़ाई चल रही, जो बीजेपी के लोग हैं वो मुसलमानों को ये कहकर भटका रहे हैं इन दिनों कि नमाज रोजा पर असर नहीं पड़ेगा और इसका उससे ताल्लुक नहीं है। तो इसी वजह से लोग पूरा मौक़िफ़ यही है मुझे सभी का कि ये मजहब का हिस्सा है। अगर इससे आप रोकेंगे तो मुसलमान अपने मजहब पर अमल करने से महरूम होंगे, वो गुनहगार समझे जाएंगे। वो जो रखा जा रहा है ना, वो गलत तरीके से रखा जा रहा है। हमारा इख्तिलाफ इस पर है। हम ये कह रहे हैं कि शनाख्त का मसला है। हम ये, मेरा कहने का मकसद ये है कि शनाख्त का मसला नहीं है, ये आपके वाजिब और फराइज का मसला है। शनाख्त वो अगर शनाख्त कह रहे हैं तो वो एक अल्फाज बदल कर कह रहे हैं। जैसे कल ही मैंने मुआज़ नुमानी का इंटरव्यू लिया तो उनका ये कहना था कि हमारे मजहब का हिस्सा है, ये लाज़मी जुज़ है मजहब का ये सारा। तो अंदाज अलग अलग है। चूंकि आपने अपनी उस वीडियो में ये कहा कि मुस्लिम पर्सनल लॉ, इस्लामी तशख्खुस पर मुस्लिम पर्सनल लॉ के खत्म हो जाने से कोई असर नहीं पड़ेगा। नहीं, मेरे पास मैंने क्या कहा, मैंने ये कहा कि अगर आप समझते हैं कि मुस्लिम पर्सनल लॉ आपके तशख्खुस की बुनियाद है तो ये दुरुस्त नहीं है। मुस्लिम पर्सन, मैं अभी भी कह रहा हूँ,
کہ جو لا ہے حکومت نے, وہ مسلم پرسنل لا کہاں سے آیا؟ قانون حکومت نے بنایا نا. حکومت کا کوئی بھی قانون ہمارے تشخص کی بنیاد نہیں ہے. ہمارے تشخص و دین کی بنیاد قرآن و سنت ہے. یہ مسلم پرسنل لا حکومت کا بنا ہے, وہ قانون نہیں ہے. اصل دقت کہاں ہوگی کہ قانون بن جاتا ہے, یقیناً اگر کوئی اسلام پر عمل کرنا چاہے کوئی نہیں روک سکتا ہے, لیکن کچھ معاملے ایسے آ جاتے ہیں جہاں پر دشواریاں ہو جاتی ہیں. جیسے شادی کا مسئلہ ہے, کوئی دوسری شادی کرنا چاہتا ہے. اب اگر کوئی مسلمان نہیں ہے تو وہ ایکسٹرا میریٹل افیئرس کے نام پر کسی کو رکھ سکتا ہے. اب مسلمان ہے تو وہ دوسری شادی نہیں کر پائے گا اگر قانون بن جاتا ہے. اگر وہ کرتا ہے شادی اور اس کا رجسٹریشن نہیں کراتا ہے تو وہ حکومت کی نظر میں مجرم ہوگا کہ تم نے شادی کیوں کی, جبکہ شادی انلیگل ہے, بین ہے, تو وہ مجرم قرار پائے گا, اس کو سزا ہوگی. بھلے اسلامی اصول کے مطابق اس کی شادی سمجھی جائے گی. اسی طرح طلاق کا جیسا بھی معاملہ چل رہا ہے بھارت میں, حکومت نے طلاق کو کرمنل ایکٹ میں شامل کر دیا. ابھی آپ نے جو یہ فرمایا کہ نہیں مسلم پرسنل لا جو ہے وہ حکومت کا بنایا ہوا نہیں ہے, تو یہ کس کا بنایا ہوا ہے؟ نہیں, 1937 میں جو شریعت اپلیکیشن ایکٹ بنا تھا تو اس وقت کے جو علماء کرام تھے, جتنے اللہ دہلوی, مولانا ابو المحاسن سجاد اور کئی سارے اکابرین تھے, ان کی تو تجویزیں بیٹھ کر کے ایک میٹنگ کی اور بتایا کہ یہ ہمارے پرسنل لاز ہیں, ہمارے معاملوں میں اسی کے مطابق فیصلہ کرنا ہوگا, اس سے الگ ہٹ کر کے نہیں. اس کے بعد جب 1947 کے بعد جب قانون بنا دستور ساز اسمبلی میں تو اسی کو شامل کیا گیا, الگ سے اس میں کوئی ترمیم نہیں کی گئی. تو یہ تو میں وہی کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ایکٹ بنا یہ حکومت نہیں بنایا نا, چاہے وہ علماء کی تجویز پر بنایا ہو یا خود سے بنایا ہو, بنایا تو حکومت نہیں نا. جی ٹھیک. اب اگر حکومت اس ایکٹ کو نہ بناتی تو کیا مسلمان اس پر عمل نہ کرتے؟ نہیں, دشواریاں پیش آتی. اب جیسے دشواریاں بھی نہیں ہے, میں خود کہہ رہا ہوں کہ دشواریاں بہت زیادہ پیش آئیں گی. میں کہہ رہا ہوں بنیاد کیا ہے؟ جب مسلمانوں کے ذہن میں یہ آ جائے گا کہ ہمارے مذہب پر عمل کرنے کی بنیاد یہ حکومت کا قانون ہے, تو جب حکومت کے قوانین بدلیں گے تو پھر لوگ مذہب کے اوپر عمل کرنا چھوڑ دیں گے. جب آپ لوگوں کو یہ بتائیں گے کہ آپ کے مذہب کی بنیاد حکومت کے بنائے ہوئے قوانین نہیں ہے, آپ کے مذہب کی بنیاد قرآن و سنت ہے, اور قرآن و سنت ابھی ڈیڈ نہیں ہوئے ہیں, وہ صبح قیامت تک رہیں گے. مفتی صاحب جو قوانین بنائے گئے ہیں وہ قرآن و حدیث سے بنائے گئے ہیں نا. میں بنیاد جو فقہ اسلامی ہے, جو ہمارا فقہ ہے وہ قرآن و سنت سے ماخوذ ہے. بینی تو کئی چیزوں میں ترمیم کی گئی ہے, حالات کے مطابق جو الگ الگ چیزوں کے اعتبار سے کئی سزائیں اس میں ترمیم کی گئی ہے. اب ہم کرمنل لا میں حکومت کے قانون کو مان رہے ہیں, سول لا میں ہم نے کہا کہ یہ ہماری اسلامی شریعت کے مطابق ہے, اس کو ماننا پڑے گا, یا ہم مسلمان اس کو مانیں گے. حکومت نے اس کے مطابق قانون بنا دیا تو یہ قرآن و سنت کے بنائے ہوئے قانون ہے, کوئی حکومت کا بنایا ہوا قانون ہے لیکن وہ قرآن سے ماخوذ ہے, تو یہ اسلامی لا ہی کہلائے گا نا, مسلم پرسنل لا کہلائے گا. مان لیجیے سعودی عرب ہے, وہاں زیادہ تر اسلامی نظام نافذ ہے, 100% تو آپ نہیں کہہ سکتے, لیکن وہ جو قرآن و حدیث سے ماخوذ ہے, لیکن وہ اس وقت کے حکمرانوں کا بنایا ہوا ہے. تب اس کو یہ کہہ کر اب اگر دیکھیں لوگوں کو اعتراض ہوا کہ جی امریکہ سے آپ نے ایکویٹ کر دیا, اب وہی اعتراض پھر آپ پر ہوگا کہ آپ سعودیہ سے ایکویٹ کر رہے ہیں انڈیا کو, جبکہ سعودیہ میں مسلمان حکومت میں ہیں, ان کے پاس قوت نافذہ ہے, جبکہ انڈیا میں مسلمان حکومت میں نہیں ہے. سعودی عرب میں سیکولرزم نہیں ہے جبکہ انڈیا میں سیکولرزم ہے, تو دونوں کو ایکویٹ نہیں کیا جا سکتا. بات اصل میں یہ ہے کہ ہم بحیثیت قوم کے چونکہ ایک سیکولر نظام میں رہتے آ رہے ہیں گزشتہ 75 70 80 سال سے, تو ہم اس باکس کے اندر ہی رہ کر مسائل کا حل تلاش کرنا چاہتے ہیں. آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں؟ کیا مطلب یہ جو مسلم پرسنل لا براہ راست قرآن و حدیث کا نظام ہے اور مسلمانوں کو قرآن و حدیث پر عمل کرنا ہے, تو پھر کیا مسلمان قرآن و حدیث پر براہ راست عمل کریں؟ جو آئین میں رائٹس دیے گئے ہیں, جو دستور بنایا گیا ہے, کیا اس سے خود کو بالاتر سمجھیں؟ وہ نہیں, ہرگز نہیں. آئین میں جو حقوق دیے گئے ہیں, آئین وہ اس کے ساتھ ہمارا معاہدہ ہے, اس معاہدے کے تحت ہم اپنے پرسنل لا کے اوپر عمل کرتے ہیں. میرا سوال یہ ہے, میرا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر مان لیں حکومت اس کلاس کو بدل دیتی ہے اور پرسنل لاس کو کینسل کر دیتی ہے, تو کیا مسلمان اپنے پرسنل لاس کے اوپر عمل کرنا چھوڑ دیں؟ ایسا نہیں. جب تک ان کا قرآن و سنت سے تعلق رہے گا تو حکومت 1000 مرتبہ قانون بدلتی رہے, وہ اپنے پرسنل لا کے اوپر عمل کرتے رہیں گے. ہاں مسائل آئیں گے, مسائل سے انکار نہیں ہے, مسائل تو آپ آج دیکھ لیجیے آج بھی ہیں, جبکہ پرسنل لا ابھی نہیں بدلا. کیا آپ کے پاس مسائل نہیں ہے؟ مسائل کی فہرست ختم ہو گئی؟ ایسا نہیں ہے. دیکھیے, ایک ہے ذاتی زندگی, جو انسان مذہبی ہے وہ آج بھی ہندوستان میں دونوں طرح کا سسٹم ہے.
مسلم پرسنل لا بورڈ کے، امارت شریعہ کے دارالقضا موجود ہیں. کسی کے گھر میں کوئی معاملہ آتا ہے تو وہ ان دارالقضا کا رخ کرتے ہیں، کوئی عدالت کا رخ کرتے ہیں. لیکن ایک چیز جو ہمارے لیے جائز قرار دی گئی تھی، جو قانونی طور پر ہم اسلام کے نظام پر عمل کر رہے تھے، اصولی طور پر، دستوری طور پر ہم سے وہ اسلام کا نظام چھین لیا جائے گا، پھر وہ پرسنل زندگی تک محدود ہو جائے گا کہ اب چاہے تو عمل کریں چاہے تو نہ کریں. ابھی تک عدالتوں میں مسلم پرسنل لا کے مطابق فیصلہ ہو رہا تھا، تو ہمارا ایک حق تھا، ہمیں اختیار تھا. اب جو مذہبی ہے وہ تو مذہب پر عمل کرے گا، جو مذہبی نہیں ہے وہ اپنی مرضی سے، جیسے تازہ مثال ایک دیکھ لیجیے، الہ آباد ہائی کورٹ میں ایک مسلمان لڑکی کا کیس گیا، لڑکا ہندو تھا اور اس نے مسلمان لڑکی نے کہا کہ ہم اپنے اس ہندو لڑکے کے ساتھ یا بوائے فرینڈ کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. الہ آباد ہائی کورٹ نے اس اپلیکیشن کو خارج کر دیا اور کہا کہ اسلام میں لیو ان ریلیشن شپ جائز نہیں ہے، یہ حرام ہے، شادی کے بغیر کوئی بھی رشتہ جائز نہیں ہے اسلام میں، اس لیے آپ کو ہم رہنے کی اس کے ساتھ اجازت نہیں دے سکتے. اور دونوں کا شادی کا کوئی ارادہ بھی نہیں تھا. اب وہ رہنا چاہ رہے تھے، لیکن عدالت نے ان کو مجبور کیا اسلام کا نظام ماننے پر کہ آپ اسلام کو مانیے. اسلام یہ کہتا ہے جب مسلم پرسنل لا ختم ہو جائے گا، اصول یا ایک سول کوڈ نافذ ہو جاتا ہے، اس طرح کی چیزیں آ جاتی ہے تو اس طرح کے واقعات سامنے آئیں گے. دیکھیں، آپ نے کہا جو مذہبی لوگ ہیں وہ تو مذہب پر عمل کریں گے، جو غیر مذہبی لوگ ہیں وہ عمل نہیں کریں گے، وہ اسپیشل میرج ایکٹ پر عمل کریں گے. اور آپ نے جو مثال الہ آباد ہائی کورٹ کی دی ہے، میں آپ کو دوسری ہائی کورٹ کی مثال دیتا ہوں کہ جہاں پر ایک کمسن لڑکی کا ایک ہندو سے نکاح، اس نے شادی کی، معاملہ عدالت میں گیا. لڑکی 15-16 سال کی تھی، مسلمان لڑکی تھی، تو عدالت نے یہ کہہ کر، غالباً چندی گڑھ کی کورٹ ہے، اس نے یہ کہہ کر اس کو مان لیا کہ بھائی چونکہ اسلام میں مسلم پرسنل لا کے اعتبار سے کم عمر میں شادی بلو 18 جائز ہے، یہ لڑکی مسلمان ہے، تو اس کے مذہب کے اعتبار سے یہ شادی بالکل درست ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک طرف یو پی کی کورٹ لیو ان ریلیشن شپ کو جو غیر اسلامی ہے اس کی بنیاد پر فیصلہ دے رہی ہے، جبکہ وہی اسی ملک کی ایک دوسری کورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ ہندو اور مسلم کی جو میرج ہے وہ بالکل درست ہے، اگرچہ لڑکی انڈر ایج ہو. جبکہ کیا اسلام میں ہندو اور مسلم کی میرج کو کیا آپ درست سمجھتے ہیں؟ کوئی بھی کورٹ اس کو درست نہیں سمجھتی. تو پوائنٹ یہی ہے کہ بات جو ہے آپ کی اپنی اس ولنگنس کی آ جاتی ہے کہ ہم مذہب کے اوپر عمل کرنے میں کتنے سیریس ہیں. تمام تر عوائق اور پریشانیوں کا سامنا کرتے ہوئے جب آپ یہ ڈٹرمن کر لیں گے کہ ہم مذہب پر عمل کریں گے تو آپ کو کوئی روک نہیں سکتا. یہ میری ویڈیو کا پیغام ہے. نہیں، وہ بالکل آپ اپنی جگہ بالکل صحیح ہے کہ جب تک آپ خود نہیں چاہیں گے مذہب پر آپ کو عمل کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا. لیکن کہیں نہ کہیں قانونی طور پر اور زیادہ دشواری آ جاتی ہے. اب جیسے طلاق کے کیس میں دیکھ لیجئے، سرکار نے قانون بنا دیا کہ اگر کسی نے اپنی وائف کو طلاق دیا وہ کرمنل مانا جائے گا، مجرم مانا جائے گا، اس کی سزا ہو جاتی ہے. وائف شکایت کرے نہ کرے، پولیس اس کے گھر پہنچ جاتی ہے، طلاق بھی نہیں ہوتی ہے. اب یہ قانون کی وجہ سے ہوا، تو کم از کم انڈین شہری ہونے کے ناطے اس کی مخالفت کرنا، اس پر اعتراض کرنا حق بنتا ہے، اور کیا بھی. کامیابی نہیں ملی ایک الگ بات ہے، لیکن جب طلاق کا کیس چل رہا تھا تو لگاتار مسلمانوں نے مخالفت کی کہ یہ قانون ہے، لیگل ہے، نہیں پاس ہونا چاہیے. اسی طرح ابھی 21 سال لڑکیوں کی شادی کی ایج طے کر دی گئی ہے آسام میں. اب اس کی وجہ سے دسیوں مردوں کو یا کہہ لیجیے مسلمان لڑکوں کو وہاں کی پولیس نے گرفتار کر لیا کہ اس نے کم ایج کی لڑکی سے شادی کی، حالانکہ پہلے کی شادی تھی. ان میں سے کئی نے خودکشی کی، ابھی کئی جیل میں بند ہے، ان کو رہا کرایا جا رہا ہے. تو اس طرح کی دشواریاں سامنے آتی ہیں. تو اس وجہ سے جو انڈینس ہیں ان کا حق بنتا ہے کہ وہ آئین میں جو ترمیم کی جا رہی ہے یا ان کو ان کے اپنے پرسنل لا پر عمل کرنے سے روکا جا رہا ہے، تو اس کے لیے وہ جد و جہد کرے جہاں تک پوسیبل ہے. کامیابی ملنا نہ ملنا یہ بات کی بات ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میں اپنی بات یہاں کر دوں آپ کے سوال کا کہ میں تو متفق ہوں. یہاں تک کہ طلاق ثلاثہ کی جو کیمپین چلی تھی آج سے 3-4 سال پہلے، اس میں الحمدللہ سوشل میڈیا میں شامل رہا ہوں. میں کوئی یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ میرا کوئی بڑا کنٹریبیوشن ہے، ایک آواز میں نے اٹھائی ہے. اور آج بھی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ مسلمانوں کو ایز اے سٹیزن جتنی بھی جدوجہد قانون کی اس کی اجازت دیتا ہے وہ کریں، بالکل اس میں کوئی اختلاف نہیں. بالکل. میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں. آپ نے کہا کہ امریکہ کی آپ نے گفتگو کی تھی. میں یہ سمجھنے کے لیے اپنے ناظرین کے لیے بھی، خود کے لیے بھی، کہ امریکہ میں یا باہر کے زیادہ تر ملکوں میں پرسنل لا نہیں ہے، تو کس طرح وہاں لوگ آئلی مسائل کے مسائل حل کرتے ہیں؟ کیا طریقہ کار ہے؟ دیکھیے، کسی بھی ویسٹرن کنٹری میں جو سیکولرزم کا جو نظام ہے اس میں ریلیجس فریڈم کا ایک بہت ہی محدود نظریہ پیش کیا گیا ہے. اور یہ میں آپ کو پریڈکٹ کر رہا ہوں کہ آگے چل کر انڈیا میں بھی یہی بحث ہوگی جو ویسٹرن کنٹریز میں پہلے ہو چکی ہے. چونکہ ہوتا کیا ہے کہ جو ویسٹرن کنٹریز میں ہوتا ہے، انڈیا میں جو ہے اس کو 50-60 سال کے بعد اس کو اختیار کر لیا جاتا ہے.
یہ جو بہت محدود فریڈم ہے ریلیجس فریڈم، وہ یہ ہے کہ آپ اپنے گھر تک مذہب کو رکھیں. جو سیکولر نظام ہوتا ہے اس میں جو انڈیویجول لبرٹیز ہوتی ہیں ان کو ترجیح دی جاتی ہے ریلیجس فریڈم کے اوپر. آپ کی ریلیجس فریڈم سیکنڈری ہوتی ہے، آپ کی انڈیویجول فریڈم پرائمری ہوتی ہے. تو اب مسئلہ یہ آتا ہے امریکہ میں قانون کے اعتبار سے کہ مثلا کسی شخص کا انتقال ہوا، اب ریلیجن یہ کہتا ہے، مسلمان کا ریلیجن یہ کہتا ہے کہ اگر اس کے ایک لڑکے اور ایک لڑکا اور ایک لڑکی ہے تو لڑکے کو 2/3 ملنا چاہیے، لڑکی کو 1/3 ملنا چاہیے. لیکن لڑکی اور لڑکے کے درمیان جینڈر جسٹس، جینڈر ایکوالٹی نہیں ہوئی اس صورت میں. اب یہاں پر سیکولر نظام ایکٹیو ہو جاتا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ بھائی مذہب کو رکھو سائیڈ میں، جینڈر ایکوالٹی نہ ہونے کی وجہ سے اس لڑکی کے ذاتی حق کے اوپر فرق پڑا ہے، لہٰذا ہم ریلیجن کو نہیں مانیں گے، بلکہ ہماری کورٹ کے اندر اگر مسئلہ آئے گا تو ہم دونوں لڑکے اور لڑکی کو 50-50 دیں گے. یہ ایک نظام سیکولر ممالک کے اندر ہوتا ہے اور اسی نظام کو چلانے کے لیے اس وقت UCC لایا جا رہا ہے. اب مسلمان اگر مذہب کے اوپر عمل کرنا چاہتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ وہ یہ کرتا ہے کہ وہ وصیت کے راستے سے اپنی وراثت کے قوانین کو اختیار کرتا ہے کہ وہ وصیت بھی یہ کر جاتا ہے کہ بھائی لڑکے کے لیے 2/3 ہے، لڑکی کے لیے 1/3 ہے. اب دیکھیے جب میں نے وصیت کی تو یہ میرا انڈیویجول رائٹ ہے، میرے انڈیویجول رائٹ کو اب حکومت نہیں لے سکتی، چونکہ انڈیویجول سیکولرزم میں انڈیویجول لبرٹیز ہی کو سب سے زیادہ ترجیح دی جاتی ہے. تو اس طریقے سے اگر کوئی مذہب کے اوپر عمل کرنا چاہے تو وہ مذہب کے اوپر عمل کر سکتا ہے. یہ پوائنٹ ہے. بالکل. تو بہت شکریہ ڈاکٹر مفتی یاسر ندیم الواسدی صاحب، آپ ہمارے ساتھ جڑے اور ہم آپ سے سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے یونیفارم سول کوڈ کو، مسلم پرسنل لا کو اور آپ کے موقف کو بھی. مجھے امید ہے کہ ناظرین کو ہماری گفتگو پسند آئے گی. آپ مزید اپنا خیال کمنٹ سیکشن میں لکھ سکتے ہیں. بہت شکریہ.